آپ دیکھ رہے ہیں روشن پاکستان نیوز۔ بتانا چاہ رہا ہوں کہ تاجران کے ساتھ ہماری بہت اچھی میٹنگز رہی ہیں، کل بھی ہوئیں اور آج صبح سے بھی ان کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے۔ دونوں سائڈز کی خواہش ہے کہ اس معاملے کو اچھے انداز میں ایک ایسی جگہ لایا جائے کہ تاجر حضرات بھی خوش ہوں اور حکومت کے جو مقاصد ہیں کہ پاکستان کے عوام کو اقتصادی بہتری کے فوائد ملیں وہ بھی پورا ہو۔ تو انشاءاللہ یہ مجھے اس وقت ای سی سی میں جانا ہے، اس سے جیسے ہی میں واپس آؤں گا تو یہ بات چیت کو انشاءاللہ مکمل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ جی دیکھیں، جو ورلڈ بینک کے پریزیڈنٹ ہیں ان کے ساتھ ہم مسلسل رابطے میں ہیں اور یو ایس میں بھی ان کے ساتھ ملاقاتیں ہوئی ہیں، وہ بھی پاکستان میں جو اقتصادی اصلاحات کا عمل ہے اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ یہاں آ کر پاکستان کی معیشت کے ساتھ جو ان کا لگاؤ ہے اس کو ظاہر کریں اور پاکستان اور ورلڈ کپ یا ورلڈ بینک کے درمیان جو تعلق ہے اس کو مزید مضبوط کیا جائے۔